वेलकम टू बोलते हाथ। पाइसेस, बुर्ज हूत। अगर आपने पिछले कुछ अरसे में ये महसूस किया है कि आप जितनी मेहनत करते हैं नतीजा इसके मुकाबले में बहुत कम मिलता है, काम बनते बनते रुक जाता है, पैसे आते आते कहीं फंस जाते हैं, रिश्तों में गलतफहमियां पैदा हो जाती हैं और कभी कभी आप ख़ुद भी ये फ़ैसला नहीं कर पाते कि आखिर किस रास्ते पर आगे बढ़ना है, तो ज़रा इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि 10 अगस्त से 20 अगस्त साल 2026 के दरमियान आने वाले ये 10 दिन पाइसियंस के लिए सिर्फ आम दिन नहीं हैं, बल्कि आपकी ज़िंदगी के कई ऐसे मामलात में हरकत पैदा हो सकती है जो काफ़ी अरसे से रुके हुए थे। और सबसे दिलचस्प बात यह है कि जिस चीज़ को आपने माजी में ख़त्म समझ लिया था, इससे दोबारा कोई रास्ता निकल सकता है, कोई पुराना मौका वापस आ सकता है, कोई रुकी हुई रकम वापस मिल सकती है, किसी काम की मंजूरी हो सकती है, औलाद से मुतल्लिक खुशखबरी आ सकती है, या कैरियर में वो पेशरफ्त सामने आ सकती है जिसका आप तवील अरसे से इंतज़ार कर रहे थे। लेकिन यहाँ एक राज भी है, ये 10 दिन जितने ताकतवर हैं इतने ही मोहतात रहने वाले हैं, क्योंकि अगर आपने इन दिनों जल्दबाजी, गुस्से, गैर ज़रूरी बहस या माली मामलात में लापरवाही की तो अच्छे मौके आपके हाथ से निकल भी सकते हैं। इसलिए आज की ये पूरी गुफ्तगू, पूरी वीडियोस को एंड तक गौर से सुने, क्योंकि आखिर में मैं आपको वो चंद इस्लामी वज़ाइफ और रूहानी अमाल भी बताऊँगा जिन्हें आप इन दिनों में अपनी ज़िंदगी में शामिल कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि आखिर बुर्ज हूत के लिए 15 से 30 अगस्त का ये वक्त इतना अहम क्यों हो रहा है। अगर हम मौजूदा स्यारवी कैफियत को देखें तो पाइसियंस के लिए ज़ोहल का असर पहले ही एक संजीदा मरहले की तरफ इशारा कर रहा है, क्योंकि आप पर ज़ोहल की 60 का दूसरा मरहला चल रहा है और इसी कैफियत में ज़ोहल इंसान से मेहनत भी बहुत करवाता है, लेकिन नताइज अपनी रफ्तार से देता है। इसलिए गुज़िश्ता अरसे में आपको बार बार ऐसा महसूस हुआ होगा कि मैं कोशिश कर रहा हूँ लेकिन चीज़ें मेरे हक़ में क्यों नहीं आ रही। बाज़ मामलात में ताख़ीर, ज़हनी दबाव, गैर यकीनी कैफियत और ये फ़ैसले ना कर पाना कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन गया था। लेकिन तकरीबन 27 जुलाई साल 2026 के आसपास ज़ोहल की चाल में बड़ी तब्दीली के बाद हालात के अंदर एक नई हरकत पैदा हुई है और अब जो काम काफ़ी अरसे से रुके हुए थे इनमें आहिस्ता आहिस्ता पेशरफ्त होने के इम्कानात बन रहे हैं। ख़ास तौर पर 15 से 30 अगस्त के दौरान 5वां घर बहुत ज़्यादा मुतहरिक होगा और यही वो मुकाम है जहाँ से आपकी तालीम, अक़ल, औलाद, मोहब्बत, तख्लीकी सलाहियत और मुस्तक़बिल से मुतल्लिक़ फ़ैसलों में अहम तब्दीलियाँ सामने आ सकती हैं, क्योंकि 5 अगस्त को अतारद आपके चौथे घर बुर्ज जोज़ा से निकल कर 5वें घर बुर्ज सरतान में दाखिल हुआ था, जबकि इसी घर में सूरज और मुश्तरी भी मौजूद था, यानी एक जगह पर 3 अहम सियारों की मौजूदगी आपके 5वें घर को इंतहाई फ़ाल बना देगी। और जब अक़ल और फ़हम का नुमाइंदा अतारद, इल्म और दानिश का नुमाइंदा मुश्तरी और सूरज एक ही घर को मुतहरिक करे तो इंसान की सोच में एक ख़ास किस्म की पुख्तगी आती है। आप दूसरों की बात सुनेंगे नहीं, बल्कि इसके पीछे छुपी हकीकत को समझने की कोशिश भी करेंगे। आपके फ़ैसले पहले के मुकाबले में ज़्यादा अमली हो सकते हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि आप मुस्तक़बिल को जहन में रखते हुए कदम उठाने लगेंगे। इसलिए तुलबा के लिए ये वक्त ख़ास अहमियत रखता है। अगर आप बैंकारी के इम्तहानात की तैयारी कर रहे हैं, बीमा के शोबे में जाना चाहते हैं, रियाजी के तालिबे इल्म हैं, इंजीनियरिंग पढ़ रहे हैं, तहकीक के शोबे से वाबस्ता हैं या पुलिस में जाने के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो आपको अपनी मेहनत का बेहतर नतीजा मिल सकता है। और अगर माजी में आप सिर्फ एक आध नंबर से कामयाबी हासिल करने से रह गए थे तो मायूस होने की बजाय दोबारा कोशिश करें, क्योंकि ये वक्त आपको अपनी पुरानी कमी को दुरुस्त करने और दोबारा मौका हासिल करने की तरफ लेके जा सकता है। इसी तरह अगर आपका कोई बच्चा तालीम, मुलाजमत या मुस्तकबिल के हवाले से मुश्किल दौर से गुज़र रहा है तो ये 10 दिन में हालात बेहतरी की खबर आ सकती है। किसी बच्चे की अच्छी जगह मुलाजमत लग सकती है, किसी इम्तिहान का नतीजा आपके हक़ में आ सकता है, शादी से मुतल्लिक कोई रुका हुआ मामला आगे बढ़ सकता है। और जो पाइसियंस बैरून मुल्क तालीम हासिल करना चाहते हैं या बैरून मुल्क मुलाजमत की कोशिश करना चाहते हैं तो इनके लिए भी अच्छी खबर, इंटरव्यू जवाब या पेशरफ्त सामने आने के इम्कानात भी मौजूद हैं। अब अगर कैरियर और मुलाजमत की बात करें तो यहाँ भी एक अहम तब्दीली नज़र आती है, क्योंकि मुश्तरी आपके 10वें घर का मालिक है और इस वक्त इल्म और काबिलियत
مالیت سے متعلق 5ویں گھر میں موجود ہے، اس لیے آپ کے خیالات اور صلاحیتیں آپ کے پیشہ ورانہ معاملات میں اہم کردار ادا کر سکتی ہیں۔ آپ کے باس یا افسران آپ کی کارکردگی کو نوٹ کر سکتے ہیں۔ اگر ترقی رکی ہوئی تھی تو بات دوبارہ اٹھ سکتی ہے۔ اگر تنخواہ میں اضافے یا سالانہ جائزے کا معاملہ زیر التوا تھا تو اس میں پیش رفت ہو سکتی ہے، اور اگر آپ کسی دوسرے مقام پر تبادلہ چاہتے تھے تو اپنی درخواست اور متعلقہ دستاویزات جمع کرانے کے لیے یہ وقت استعمال کیا جا سکتا ہے۔ لیکن یہاں میں آپ کو ایک بہت اہم بات بتانا چاہتا ہوں، کیونکہ یہی وہ مقام ہے جہاں آپ کی غلطی پورے معاملے کا رخ بدل سکتی ہے۔ مریخ کا اثر آپ کو جلد بازی اور فوری رد عمل کی طرف لے کے جا سکتا ہے، اس لیے دفتر میں کسی کے ایک جملے کو فوراً جواب دینا، غصے میں افسر سے بحث کرنا یا ساتھی کی بات کو دل پر لے لینا آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ خاص طور پر دفتر کی سیاست، فضول گپ شپ اور دوسروں کے ذاتی معاملات میں دخل دینے سے مکمل طور پر دور رہیں، کیونکہ آپ کی کہی ہوئی بات آپ تک واپس آنے سے پہلے کئی لوگوں تک پہنچ سکتی ہے، اور جو بات آپ نے معمولی سمجھ کر کہی ہوگی وہ آپ کے خلاف استعمال ہو سکتی ہے۔ اس لیے ان 10 دنوں میں ایک اصول یاد رکھیں کہ کام سے کام رکھیں، اپنی محنت کریں اور ہر بات کا جواب دینا ضروری نہ سمجھیں۔ اب اگر محبت اور رشتوں کی طرف آئیں تو یہاں حالات کافی خوبصورت دکھائی دے رہے ہیں۔ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں اور کافی عرصے سے یہ سوچ رہے ہیں کہ اس رشتے کو شادی میں تبدیل کیا جائے یا نہیں، تو یہ 10 دن گھر والوں سے بات کرنے کے لیے اچھے ہیں، لیکن جذبات کی بجائے سمجھداری سے بات کریں۔ والدین کو اعتماد میں لیں اور اپنے رشتے کے بارے میں واضح انداز میں بتائیں، کیونکہ رضامندی حاصل ہونے کے امکانات بہتر ہو سکتے ہیں۔ جبکہ شادی شدہ پائسینز کے لیے زہرہ کا 7ویں گھر میں ہونا تعلقات میں نرمی اور قربت بڑھا سکتا ہے۔ اگر میاں بیوی کے درمیان پچھلے کچھ عرصے سے غلط فہمیاں، ناراضگی یا دوری تھی تو اب ایک دوسرے کے قریب آنے کا موقع ملے گا۔ آپ ایک دوسرے کے لیے وقت نکالیں گے، دل کی بات کہیں گے اور ایک دوسرے کے جذبات کو پہلے سے بہتر سمجھیں گے۔ اس لیے اگر رشتے میں کوئی مسئلہ چل رہا ہے تو خاموش رہنے کی بجائے محبت اور نرمی سے بات کریں، کیونکہ اس وقت ایک اچھی گفتگو کئی مہینوں کی غلط فہمی ختم کر سکتی ہے۔ عدالتی معاملات کی بات کریں تو اگر کوئی مقدمہ یا قانونی معاملہ چل رہا ہے تو آپ کے لیے امید کی گنجائش موجود ہے، لیکن 13 اور 14 اگست کے آس پاس خاص احتیاط کی ضرورت ہے، کیونکہ ان دنوں ذہنی الجھن، شک شبہ یا غلط فہمی کے امکانات بڑھ سکتے ہیں۔ اس لیے کسی اہم کاغذ پر بغیر پڑھے دستخط نہ کریں، کسی کے زبانی وعدے پر مکمل بھروسہ نہ کریں اور حساس قانونی معاملے میں مناسب مشورہ ضرور لیں۔ اب آتے ہیں دولت اور پیسے کے معاملے پر، تو پائسینز کے لیے یہ حصہ بھی دلچسپ ہے، کیونکہ جن لوگوں کو کافی عرصے سے کسی رقم کا انتظار تھا، جن کی سرمایہ کاری پھنسی ہوئی تھی، جنہوں نے جائیداد فروخت کرنے کی کوشش کی تھی یا جن کا کوئی بڑا مالی معاملہ اٹکا ہوا تھا، تو ان دنوں میں پیش رفت ہو سکتی ہے، کوئی بڑی مالی ڈیل سامنے آ سکتی ہے۔ اور اب ذرا صحت کی طرف بھی توجہ دیتے ہیں۔ مجموعی طور پر اپنی صحت کے معاملے میں غفلت نہ کریں۔ ذہنی دباؤ، زیادہ سوچنے اور مسلسل کام کرنے کی وجہ سے تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے نیند پوری کریں، کھانے پینے میں بے احتیاطی نہ کریں اور گاڑی چلاتے وقت خاص طور پر اپنی توجہ سڑک پر رکھیں، کیونکہ ذہنی الجھن یا زیادہ سوچنے کی وجہ سے معمولی سی لاپرواہی بھی مسئلہ پیدا کر سکتی ہے۔ اب میں آپ کو وہ 3 غلطیاں بتاتا ہوں جن سے ان 10 دنوں میں ہر حال میں بچنا ہے۔ پہلی غلطی جلد بازی میں فیصلہ کرنا، دوسری غلطی دفتر یا گھر میں غیر ضروری بحث اور غصہ کرنا، اور تیسری غلطی پیسوں کے معاملے میں دوسروں پر اندھا اعتماد کرنا۔ اگر آپ ان 3 چیزوں سے بچ گئے تو یہی 10 دن آپ کے لیے زیادہ بہتر ثابت ہو سکتے ہیں۔ اور اب آخر میں ان اسلامی وظائف اور روحانی اعمال کی بات کرتے ہیں جو آپ ان دنوں اپنی زندگی میں شامل کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے 5 نمازوں کی پابندی کریں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے معاملات میں خیر اور آسانی مانگیں۔ روزانہ کثرت سے استغفار پڑھیں، خاص طور پر استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اس کے علاوہ رزق اور آسانی کے لیے یا فتح ہو یا رزاقوں کا ذکر اپنی استطاعت کے مطابق کریں۔ قرآن کریم کی تلاوت کے لیے روزانہ کچھ وقت ضرور نکالیں، اور اگر استطاعت ہو تو صدقہ کریں، کسی غریب، ضرورت مند یا یتیم کی مدد کریں، کیونکہ نیکی کا اصل مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا ہے، نہ کہ صرف دنیاوی فائدہ۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ وظیفے کو کسی سیارے کے اثر کو بدلنے کا ذریعہ نہ سمجھیں، بلکہ اللہ تعالیٰ سے خیر، برکت، حفاظت اور آسانی مانگنے کا ذریعہ سمجھیں۔ پائسینز یاد رکھیں، یہ 10 دن آپ سے صرف یہ نہیں کہہ رہے کہ قسمت بدلنے والی ہے، بلکہ یہ آپ کو ایک موقع دے رہے ہیں کہ آپ اپنی سوچ بدلیں، اپنے فیصلوں کا انداز بدلیں اور ان دروازوں کو پہچانیں جو شاید پہلے بھی آپ کے سامنے تھے لیکن آپ انہیں دیکھ نہیں پا رہے تھے۔